सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अल्लाह ताला अपनी बड़ाई बयान करने के बाद, अपने अहकामात सुनाने के बाद उन लोगों से मुखातब है जो ये कहते हैं कि हमें अल्लाह ने पैदा नहीं किया। एक तबका ऐसा है दुनिया में जो ये कहता है हमें अल्लाह ने नहीं पैदा किया, हम तो खुद ब खुद बने हैं। इस कायनात को बनाने वाला कोई नहीं है, जमीन का बनाने वाला कोई नहीं। उनकी अकल में ये बात नहीं उतरती कि अल्लाह एक है। मौलाना उमर साहब पालनपुरी रहमत बरकातुहू मनालिया, इनका एक मरतबा सफर हुआ जहाज के अंदर, एक डॉक्टर उनके बाजू बगल में बैठा हुआ था। उस डॉक्टर ने सवाल किया कि मौलाना साहब, मैं तो मुसलमान नहीं हूँ, मैं गैर मुस्लिम हूँ, लेकिन ये जो लोग कहते हैं कि अल्लाह ने आसमान को बनाया है, अल्लाह ने जमीनें बनाई है, अल्लाह ने सारी कायनात को सजाया है, ये कैसे मुमकिन हो सकता है? हालांकि अल्लाह को ना आपने देखा है ना हमने देखा, तो कैसे मान ले अल्लाह एक है? मौलाना ने सवाल किया गया उस डॉक्टर ने। मौलाना साहब ने कहा कि तुम देखो पढ़े लिखे लगते हो, तुम डॉक्टर लगते हो, तुम समझदार हो, उम्मीद करता हूँ कि मैं अपनी बात तुमको समझा दूंगा। मौलाना ने कहा कि तुम्हारा सवाल यह है कि अल्लाह को तुमने नहीं देखा, तुम नहीं मानते। उसने कहा नहीं, हमने अल्लाह को नहीं देखा, हम नहीं मानते। तो मौलाना ने बहुत बड़ी अजीब बात कही, फरमाया कि तुमने कभी अपनी रूह को देखा है? इंसान के अंदर जो रूह है, जिस्म के अंदर जो मौत के वक्त वो रूह अल्लाह निकालते हैं, कभी तुमने उसको देखा? कहा नहीं देखा। तो क्या उसको मानते हो? कहाँ मानते हैं? फिर फरमाया तुम्हारे दिमाग के अंदर अकल है? कहा हाँ मैं अकलमंद हूँ, मेरे दिमाग के अंदर अकल है, खोपड़ी के अंदर अकल है। कहा तुमने कभी देखा अपनी अकल को? कहा नहीं देखा। तो बेवकूफ हो तुम अकलमंद कैसे हुए? तुमने अपनी अकल को नहीं देखा अब तक। कहा अकल नहीं देखा तो कोई बात नहीं, लेकिन अकल मौजूद है दिमाग में। तो इसी तरह मौलाना ने कहा अल्लाह को नहीं देखा तो कोई बात नहीं, अल्लाह मौजूद है। उसने कहा मैं आपकी बात समझ गया हूँ और हम इस्लाम लिए हैं। एक सवाल उसको खटक रहा था, बहुत देर से वो तलाश में था कि एक सवाल मेरा हल हो जाए। अल्लाह ताला ने मौलाना उमर साहब पालनपुरी के जरिए उस सवाल का जवाब उस डॉक्टर को दिलवाया और फरमाया कि जब इंसान अपनी अकल को नहीं देख सकता, जब इंसान अपना चेहरा बगैर आईने के देख ही नहीं सकता, कैसे देखेगा अपना चेहरा? तो जब इंसान से उसकी नाक कितनी करीब है, आंख से इंसान अपनी नाक नहीं देख सकता, बगैर आईने के इंसान अपने दांत को नहीं देख सकता, कैसे देखेगा? जबकि वो उसके जिस्म का हिस्सा है, तो अल्लाह को कैसे देखेगा वो? तो इंसान का जरूरी नहीं है कि इंसान जो चीज देख ले उसके ऊपर ही यकीन रखे, ईमान रखे, ये जरूरी नहीं है। फरमाया कि अल्लाह ताला को हम नहीं देख सकते, लेकिन अल्लाह ताला हमें जन्नत के अंदर अपना दीदार कराएगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जमीन हमने बनाई है, आसमान हमने बनाया है, अर्श व फर्श अल्लाह ने बनाया है, हैवानात को अल्लाह ने बनाया, जमादात को अल्लाह ने बनाया, सारी चीजों को अल्लाह ने बनाया, जिन्नात को बनाया, इंसान को, फरिश्तों को, शैतानों को, मलऊन को, इब्लीस को, हर एक चीज अल्लाह ने बनाई है दुनिया के अंदर। अब ये सारी चीजों को देखने के बाद अल्लाह ताला फरमाते कैफ़ तकफुरून बिल्लाह व कुंतुम अमवातन फअहयाकुम। ये सारी चीजों को देखने के बाद तुम कैसे अल्लाह का इनकार करते हो? कैसे करते हो अल्लाह का इनकार? अल्लाह सवाल करते हैं कैफ़ा, कैसे तुम करते हो इनकार कि अल्लाह नहीं है दुनिया के अंदर? हालांकि तुम जानते हो बारिश का जब मौसम आता है तो बारिश बरसती है। ऐसा कभी नहीं हुआ कि गर्मी का मौसम हो और अचानक 4 महीने रैंडम बारिश हो जाए, ऐसा कभी नहीं हुआ। ठंडी का मौसम हो और बारिश बरसे, कभी कभी ऐसा हो जाए तो अल्लाह अपनी कुदरत का इजहार करता है कि मैं ये भी कर सकता हूँ, मैं वो भी कर सकता हूँ। लेकिन अल्लाह ताला जब गर्मी का मौसम आए अल्लाह खूब गर्मी देते हैं सूरज के जरिए, बारिश का मौसम आए खूब बारिश अल्लाह बरसाते हैं। ये कौन बरसाता है? अल्लाह ताला बरसाते हैं। ये कहाँ से निकलता है ये पानी? आसमान में छेद हो गया है या आसमान के ऊपर कोई गमला रखा हुआ जिससे पानी गिर रहा है नीचे? इतना बड़ा आसमान। अल्लाह अपनी कुदरत का इजहार ऐसे करता है कि एक जगह पे बारिश, एक जगह पे नहीं, एक ही इलाका है, एक ही ग्राम है,
لیکن ایک جگہ پہ بارش ہے ایک جگہ پہ نہیں ہے. اگر کہیں پہ بائک یا کوئی کار کھڑی ہو کوئی بائک ہو تو بائک کا ایک حصہ گیلا ہوتا ہے دوسرا نہیں ہوتا. اللہ اپنی قدرت کا اظہار کرتا ہے. یہ کون کرتا ہے دنیا کے اندر؟ آج کے ظالم حکمران یہ کام نہیں کر سکتے سوائے کرسی میں بیٹھ کے مسلمانوں پہ ظلم کرنے کے علاوہ. آج کے ظالموں کے اندر یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ آسمانوں سے پانیوں کو برسائے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سارا نظام میں نے چلایا ہے. والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم. یہ سورج کو ہم نے ایک کام پہ لگا دیا ہے. اس کی ڈیوٹی ہے کہ صبح نکلے رات کو ختم. والقمر قدرنا منازل لتعلموا عدد السنین والحساب. چاند کو ہم نے ایک کام پہ لگا دیا ہے ڈیوٹی دے دی ہے تاکہ اس کے ذریعے سے تاریخ متعین کرنا آسان ہو. رمضان آیا تو چاند نکلا کہ نہیں نکلا ایک ہنگامہ مچ جاتا ہے. عید کا موقع ہے رات میں چاند دیکھا کہ نہیں دیکھا, کل عید کی نماز پڑھے کہ نہیں پڑھے. تو یہ چاند کس نے نکالا؟ کوئی کھلونا ہے چاند؟ کوئی کھلونا نہیں ہے. اللہ نے نظام چلایا ہے. اگر چاند نہ نکلے تو تاریخ پتہ نہیں چلتا. تاریخ نہ معلوم ہو تو عید کی نماز نہیں ہوتی. ایسے ہی ہوگا ایک طبقہ نماز پڑھے ایک طبقہ نہ پڑھے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہر ایک چیز کو ہم نے مقرر کیا ہے. یہ ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد بھی تم اگر انکار کرتے ہو اللہ کا تو تم مجرم ہو, تم کافر ہو, تم مشرک ہو, تمہارا ایمان سلب کر لیا گیا ہے. فرمایا کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا, کہ تم انکار کس بیس پہ کرتے ہو, کیسے انکار کرتے ہو کہ اللہ نہیں ہے. وکنتم امواتا, حالانکہ تم دنیا میں آنے سے پہلے کچھ بھی نہیں تھے, تمہارا تصور تک نہیں تھا. نئی شادی ہو کسی کی, وہ سوچ بھی نہیں سکتے میرا بیٹا کیسا پیدا ہوگا. اس کی آنکھ ہوگی نہیں, کچھ پتا نہیں, اس کا فوٹو تک موجود نہیں ہوتا. ایسا نہیں ہوتا. اللہ نے پہلے فوٹو دکھا دیے یہ بھیجنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم انکار کیسے کرتے ہو حالانکہ تم کچھ تھے نہیں پہلے. فرمایا فاحیاکم, پھر اللہ نے تم کو پیدا کیا ہے دنیا میں بھیجا ہے. بعد میں معلوم چلا کہ فلاں آدمی میرا بیٹا ہے, اس سے پہلے معلوم نہیں تھا. فرمایا جب تم دنیا میں آ جاؤ اور اپنی ہوش سنبھال لو اور بلوغت کی عمر کو پہنچ جاؤ تو سارے احکامات اسلام کے اس وقت تمہارے اوپر لاگو ہو جائیں گے. نماز بھی پڑھنی ہے, زکوٰۃ بھی دینی ہے, اور اللہ کی اطاعت بھی کرنی ہے, نبی کی فرما برداری بھی کرنی ہے. سارے احکامات لاگو ہوں گے جب اللہ تعالیٰ دنیا میں بھیجنے کے بعد جب چاہے گا اسے اپنے پاس بلا لے گا. جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے, جن کے لیے کائنات کو اللہ نے سجایا, جن کے استقبال کے اندر, جن کے آمد کی خوشی کے اندر اللہ نے کائنات کو سجایا, زمین کو بچھایا, آسمان کو کھڑا کر دیا ان کے لیے. تو جب ان کے لیے بچھایا گیا وہ آئے, دنیا میں رہے اور چلے گئے. تو اللہ نے ہمیں بھی بھیجا ہے, دنیا میں رہنے کے لیے نہیں بھیجا. دنیا میں انسان آتا ہے جانے کے لیے آتا ہے, رہنے کے لیے نہیں. فرمایا الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر, کہ دنیا ایمان والوں کے لیے, مومنوں کے لیے قید خانہ ہے. قید خانہ ہے کہ ہم یہاں بندش میں ہیں. رہائی کا وقت جب آئے گا تو اللہ تعالیٰ اپنے پاس بلا لیں گے. اور کافروں کے لیے جنت ہے. یہ دنیا کافروں کے لیے جنت ہے. جو چاہے کرے, چاہے دل میں آئے تو اللہ کو مانے نہ مانے کوئی بات نہیں, چاہے نماز پڑھے نہ پڑھے کوئی بات نہیں. قیامت کے دن ان کا حساب کتاب ہوگا. حساب کتاب بھی نہیں لیں گے اللہ, ایسے ہی جہنم میں پھینک دیں گے. کافروں کے کیا پوچھنے کا ان کو. فرمایا ثم یمیتکم, زندگی دینے کے بعد ہم نے تم کو اگر اپنے پاس بلا لیا, ثم یمیتکم, ہم تمہارے اوپر موت طاری کریں گے, تمہارے جسم سے روح کو نکالیں گے. تو پتہ یہ چلا کہ دنیا تین ہے, زندگی تین ہے انسان کے اوپر. ایک زندگی تو وہ ہے جو دنیاوی زندگی ہے ہم گزارتے ہیں, ایک زندگی آخرت کی زندگی ہے جو ہم گزاریں گے, ایک زندگی بیچ والی زندگی ہے. دنیا کی زندگی کو عالم دنیا کہتے ہیں, آخرت کی زندگی کو عالم آخرت کہتے ہیں, اور ایک زندگی بیچ میں ہے جس کو عالم برزخ کہتے ہیں. عالم برزخ انسان کے جسم سے جب روح نکل جائے اب دوسرا عالم اس کے اوپر شروع ہو جاتا ہے, دوسری زندگی شروع. انتقال کا مطلب یہی ہے کہ انسان ایک جگہ سے دوسری جگہ چلے جائے. مطلب عالم دنیا سے وہ سفر کر کے عالم برزخ پہ چلا گیا.
اب عالم برزخ سے سفر کر کے عالم آخرت میں جانا ہے، وہ لاسٹ اسٹاپ ہے، لاسٹ اسٹیشن، اس کے آگے کچھ نہیں۔ یہ 3 اسٹیشن ہے ہمارے گزرنے کے۔ دنیا میں انسان آتا ہے، ماں کے پیٹ سے پہلا قدم دنیا پہ، دنیا پہ قدم رکھنے کے بعد دوسرا قدم قبر پہ، قبر پہ قدم رکھنے کے بعد دونوں قدم آخرت پہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے تم کو پیدا کیا ہے مارنے کے لیے، زندگی دینے کے لیے نہیں۔ ثم یمیتکم، موت دیں گے، موت دیں گے۔ جب انسان قبر میں جائے گا، جب مر جائے گا انسان، جیسے جسم سے روح نکلے گی، اس کا بچہ اسے کہے گا، اس کی بیوی اسے کہے گی، اس کی ماں اس نکلنے والی روح سے کہے گی یہ ڈیڈ باڈی ہے، اس کا نام تبدیل ہو جاتا ہے فوراً۔ اگر دور کا اگر کوئی بھی آدمی، کوئی بھی ولی، کوئی بھی انسان مر جائے، اس کا نام کچھ بھی ہوگا، انسان نہیں کہے گا کہ امیر حمزہ کو اٹھا لو، امیر حمزہ کا جنازہ کب، نہیں کہے گا، کہے گا ڈیڈ باڈی اٹھاؤ، جنازہ کب ہے فون کر کے پوچھے گا، نام نہیں لے گا۔ کیوں؟ انسان کے مرتے ہی اس کا سارے اعمال تبدیل ہو جاتے ہیں، نام تک تبدیل ہو جاتا ہے اس کا۔